بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم. يا كاشف الكرب يا موجه الحسين عليه السلام اكشف كربي وكف المؤمنين بحق اخيك الحسين عليه السلام. يا رب محمد وال محمد صل على محمد وال محمد واجل الفرج على محمد صلوات. صلوات پڑھنا پہلی عبادت ہے سارے دن کے سوری صلوات جتنے حاضر ہیں مجلس تشریف فرما ہے اپنے اپنے مرحومین واسطے بالخصوص لاوارث کو میرے مرحومین اور شہداء ملت کی بلندی درجات واسطے مل کے صلوات جتنے مولاد اللہ تشریف فرما ہے تمام دی صحت و سلامتی واسطے سوری سلام سارے مل کے عبادت سمجھ کے باہر بے آقاد جنت ظہور واسطے بلندر سلام نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی مشکل مشاہد بلند کر کے نعرہ حیدری یا علی مشکل مشاہد صلوات پڑھو پڑھ کے نظام میں عزاداراں نوں تکلیف کدی نہیں دیتی لیکن کوشش کرو جتنے بزرگوں تکلیف نہیں دینا جتنے جوان بھائی بیٹھے پیچھے کوشش کرو ایک ایک قدم اگے آؤ کدی معاف ہو تو میں وجہ بھی دسنا قریب اس واسطے بلایا جاتا ہے باپ جی یہ ذکر پاک ہے سارے عشق کی نماز اور شیعہ کی نماز کی پہلی صف خالی نہیں سارے مل کے پاک کی عظمت پہ درود دعا ہے مالک اللہ یہ عزاداری اور صداری قبول فرما مالک حاضرین کی حاضری قبول فرما مالک اس ذکر پاک نصب کا جناب راجا توقیر کو نے نہلی صاحب جناب راجا حیدر علی صاحب مولا صحت و سلامتی عطا فرما مالک رزق کی وسعت عطا فرما خالق مالک اس ذکر پاک نصب کا بانیان جملہ اور امید کے درجات بلند فرما مالک اس ذکر پاک نصب کا راجا کمال خان صاحب اور راجا جائے خان صاحب مالک مقدر درجات بلند فرما مالک بنیان کی توفیقات وچ اضافہ فرمائے مالک حاضرین مجلس جتنے میرے بزرگ تشریف فرما ہیں مالک انہاں دی زندگی دراز فرمائے جتنے جوان بھائی تشریف فرما ہیں مالک اس کا قصد کا جوانی ہمارے بہت بڑی دعا مانگنا چاہنا سارے مل کے آمین آخری میرا خالق مالک اس ذکر پاک قصد کا ساڈے پردے والے وارث دا جلد ظہور فرمائے لہنامی دعائی دی قبولیت واسطے مل کے سلام قدیم عزدار تشریف فرما ہے عظیم عزدار نے چہرے کی زیارت کر لیا آئی دی مجلس کی ابتدا چار سطر بن گئے کیونکہ دن دن قبلہ پاک سیدہ ندان سوال نال بی بی دی عظمت کو آئی دی مجلس کی ابتدا کرنا چاہیے قیمتی سطر عزدار کے حوالے کرنا چاہنا جس کو بابا کی زیارت بھی مشکل
مصلي پر ہو لا
اس مقام پہ بھی پہنچے
اس کمینی عورت نے پتھر چایا ہے ہم سائی کچھ دیئے کہ مرے نہیں ہے ایک کمینی آدھی ہے وہ جڑا سات کے قرآن پڑھ دا ہے ہم سائی آدھی ہے اس نے رکھیڑا نقصان کی تا ہے ایک کمینی آدھی ہے تو کوئی جرم نہیں ہے دے پیوں دے میرے پیوں دوارے میں بدلہ دے دیا یہ بدلیا لے دفسانی نتھی سنے بی بی پریشان مال وہ تو ہٹ جائے خالی نسان دے پاسے میں کہ بی بی آدھی ہے لانی سمیت مال بیکی میرے پاس اے کمینی میرے پیرا دے مال کرے لیے دکرن دے میں زیدہ دا حکم ہے بی بی دے نمسا کے لانی دے سر دے سام کو پرواز کی دیئے سیر دے سر دے چکر لیے دے آمان آئیے عظیم چہرے میرے سامنے حرم ہے جائے پناہ ہے جہاں میں حیدر ہے پھر سنو
سرکار دی عظمت سناونی ہے مولا رضا بادشاہ دا قصیدہ
کرنے شروع کیتے اپنے دے مطابق مولا نے اپنا شرم لگا صدر دوڑے والے کر لیا پوری توجہ ہوئے تیرے پیلے بندے
قبول اسلام دے سواج کا کوئی رحم نہ ہے اس دین دی تبلیغ واسطے اے کس نبی دے پتر نہیں ہوندے جویں میرے آقا علی دی اکھیاں واہ واہ بیبی تو علی ہے قبول اسلام دے سواج کا کوئی رحم نہ ہے اور جی مسائل دے میں گل میرا دل ہے اج کے مسائل دے ایک ستر اوکھی دے میرے ذہن وچ آ رہی ہے اس ستر کے پورے ملک وچ بڑی مکان ہو گیا اور جی پچھلے سال ربیع الاول ایک میسج چلیا کئی اللہ تعالیٰ کو ملے ہوشی جب میرے کو یہ میسج پہنچیا نا پڑھ کے میری اکھی بس پئی ہے یقیناً تسلی سن کے رو پوسو اسلام آباد عدالت ایک سید جج کرسی پہ بیٹھے ہیں عدالت بندے پکار کرنا نال کھڑے میرے کروڑا سلام سید تے سید کرسی پہ بیٹھے پکار کرنا نال کھڑے اچانک پکار کرنا لے پکار کیتی ہے شہزادہ نے اس پر وعدہ دیا وجہ
جلدی جلدی کروان منا دی بات دروازے تے ہے قبلہ بشیر دروازے تے ہے بی بی نے اندر شواز کیتا ہے تے منا دی کیتی ہے جو حسین والے بشیر دے ہا بی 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 دی اور کچھ نہ کچھ دی ہی او کوئی دس جا نال کوئی عباس وی ہا بسم اللہ بسم اللہ یا بیر دے قریب بشیر دے ہا بی بی ہا بی بی دی اور میں نہ مندی عباس وی ہوے تے حسین والے بشیر دے بی بی عباس پہلے والے بی بی دی اور من مندی حسین بھی مارے بھی ہوسی مگر ایک منت دعا اللہ دے نام تے اتنا دسا عباس تے حسین بسم اللہ بسم اللہ فوج دا نام ہے بشیر نے منہ تے ماتم کیتا ہے ماتم کر گیا تے بی بی فوج ہے 9 لاکھ صدقے جاواں صدقے جاواں 9 لاکھ دا نام ہے عباس نے اما 4 قدم پیچھے ہٹ کے رو کے لیے میرے پتر دی توہین نہ کر 9 لاکھ تو میرا لال ہی نہیں رہا بی بی علی میں تو عباس سے بات کرتے بڑے ماں اے بسم اللہ بی بی نے لفظ رکھا بشیر نے مک مٹی کا چاہ کے سارے چھوائے سین جی وجہ دسی ہے سنا بشیر ਮਨਾਦੀ ਨਾ ਕਰੇ ਮੈਨੂੰ ਮਖਦੂਮਾ ਦੀ ਮਾਲਾ ਤੈ ਵੰਗਣ ਦੇ ਉਹ ਵਾਲੀ ਟੁੱਟੀ ਹੋਈ ਨਾਲੀ
ايه الله تعالى